السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن هدي إلى الإسلام ورزقه كفافا وقنع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حاضرین مجلس، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ شکر اور احسان ہے کہ آپ حضرات سے دوبارہ ملاقات کا شرف حاصل ہو رہا ہے. کئی مہینے پہلے حضرت حکیم زاہد حسین صاحب مسجد اللہ العالی کی ملاقات کے لیے، ان کی زیارت کے لیے اور ان کے فن طب و حکمت سے استفادے کے لیے حاضری ہوئی تھی، اور آج کی حاضری بھی اسی ضمن میں ہے، خاص طور سے ان کی عیادت کے لیے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مریض کی عیادت کے لیے صبح کے وقت جاتا ہے تو شام تک 70,000 فرشتے اللہ کی طرف سے مقرر ہوتے ہیں جو اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں، اور اگر شام کو جاتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا میں مشغول رہتے ہیں. ایک مریض شخص جس کا دل ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، زندگی سے مایوس ہونے لگتا ہے، آدا اور جوارے پر اسے قابو نہیں ہوتا ہے، ہر چیز ساتھ چھوڑ رہی ہوتی ہے، دانت رخصت ہو جاتے ہیں، نگاہوں میں کمزوری آ جاتی ہے، ہاتھ میں راشہ پیدا ہو جاتا ہے، اور پیر میں لرزہ اور معدہ ساتھ نہیں دیتا ہے، زندگی بھر جن کی خدمت کی ہے وہ سب ساتھ چھوڑنے پر تیار ہوتے ہیں اور آہستہ آہستہ رخصت ہو رہے ہوتے ہیں. ایسے وقت میں دو بول خوشی کے، دو بول اس کے لیے بڑے قیمتی ہوتے ہیں. جب کوئی ملتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں اور اس کے چہرے پر مسکراہٹ ہوتی ہے تو اللہ خوش ہوتا ہے. تو یہ حاضری آپ کے یہاں لعام میں اس مناسبت سے ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں صحت و عافیت عطا فرمائے، انہیں قوت عطا فرمائے، اور ان کی ذات سے جو فیض مریضوں کو، نوجوانوں کو اور یہاں کے باشندوں کو اور اطراف مضافات کے رہنے والوں کو جو پہنچ رہا تھا، اللہ اس کو قائم و دائم رکھے. حضرت، میں نے جو آیت تلاوت کی ہے یہ سورۃ توبہ کی آیت ہے.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح زمین کو پیدا کیا ہے، آسمان کو پیدا کیا ہے، سورج و چاند کو پیدا کیا ہے، اسی طرح زمانے کو بھی اسی نے پیدا کیا ہے، مہینوں کو بھی اسی نے پیدا کیا ہے، اور دنوں کو بھی اس کی تخلیق اسی نے کی ہے، اور خاص طور سے زمانے کے تعلق سے، جس زمانے کے تعلق سے اللہ رب العزت کی حدیث قدسی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا تسبوا الدهر فإن الدهر أنا، زمانے کو برا بھلا مت کہو، زمانہ بہت خراب ہے، زمانہ بہت ایسا نہیں کہنا چاہیے، زمانہ خراب نہیں، آپ خراب ہیں، زمانے کا کوئی نقص نہیں، آپ کے اندر نقص آ گیا ہے، زمانے کی عملیات، زمانے کی فعالیت، زمانہ اپنے وقت کے ساتھ آ رہا ہے اور جا رہا ہے، وہ اپنی ڈیوٹی، اپنا فریضہ اس طرح ادا کر رہا ہے کہ ایک لمحے کا فرق نہیں ہے۔ آج سے ایک سال پہلے آج آفتاب جس وقت طلوع ہوا، ایک سال پہلے بھی اسی وقت طلوع ہوا تھا، اور انشاءاللہ ایک سال بعد بھی اسی وقت طلوع ہوگا، اس کی کرنیں ویسی خدمت میں آپ کے لگی ہوئی ہیں، چاند کی چاندنی آپ کی خادم، لیکن آپ بگڑ گئے ہیں، آپ نے اپنا رخ تبدیل کر لیا ہے، آپ کی توجہ دوسری طرف ہو گئی ہے، آپ کے التفاتات اقتصابات سے ہم آہنگ نہیں ہیں، بلکہ اتفاقات پہ محمول کیے جا سکتے ہیں، لہذا اپنی فکر کیجئے۔ تو اللہ رب العزت نے حدیث قدسی ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لا تسبوا الدهر فإن الدهر أنا، زمانے کو برا بھلا مت کہو، زمانہ میں ہی، تو اس کی تخلیق کرنے والا میں ہوں، اس کو بنانے والا میں ہوں، اور تمہاری خدمت کے لیے تم مہینوں کا حساب رکھ سکو، سال کا حساب رکھ سکو، عبادتوں کا نظام قائم رکھ سکو۔ اللہ نے اس زمانے کی تخلیق کی ہے، اس کے مطابق یہ زمانہ قائم و دائم ہے، لہذا زمانہ تمہارے تعاون کے لیے ہے، معاونت کے لیے ہے، نہ کہ تمہاری بربادی و ہلاکت کا ذریعہ ہے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ انسان جب خراب ہوتا ہے، جس کے لیے اللہ نے ساری دنیا ساری کائنات بنائی ہے، تو پھر اس کا اثر زمین پر بھی پڑتا ہے، آسمان پر بھی پڑتا ہے، حالات پر بھی پڑتا ہے، فرما رواؤں پر بھی پڑتا ہے، محکومین پہ بھی پڑتا ہے، سب پہ پڑتا ہے، اس لیے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرن، مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 ہے، یعنی 12 مہینے اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کے اندر درج کر دیا ہے، جس دن جس وقت اللہ نے آسمانوں کو اور زمین کو پیدا کیا، تو زمانے کی بھی تخلیق اس کے ساتھ ساتھ ہوئی ہے، اور یہ زمانے کو اللہ نے 12 مہینوں میں تقسیم کیا ہے، 13 مہینے میں تقسیم نہیں کیا، 11 مہینے میں تقسیم نہیں کیا، لہذا اللہ اس بات کو قطعاً پسند نہیں کرتا ہے کہ ان زمانوں کے اندر کسی قسم کے تفاوت کا، کمی بیشی کا، تفاول و تشاؤن کا اثر پیدا ہو، اور اس کو سمجھا جائے، اس کا خیال کیا جائے۔ زمانے اللہ نے پیدا کیے، دنوں کو اللہ نے پیدا کیا، ان میں کوئی نحس نہیں ہے، سب سادھی ساد ہے، اللہ رب العزت نے انہیں پیدا کیا، لیکن ہم نے کسی کو ساد سمجھا، کسی کو نحس سمجھا، کسی مہینے کو اچھا سمجھا، کسی مہینے کو برا سمجھا، یہاں تک کہ جاہلیت کے زمانے میں حضور اکرم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، جاہلیت میں سفر کا مہینہ، یعنی شوال کے بعد جو مہینہ ہوتا تھا، اس کو سفر کا مہینہ جو ہے، محرم کے بعد جو سفر کا مہینہ تھا، اس سفر کو مہینے کو بہت ہی منحوس سمجھتے تھے، بہت منحوس سمجھتے تھے، اس میں شادی بیاہ نہیں کرتے تھے، اس میں طرح طرح کے ان کے اعتقادات تھے، وہ جاہلی چیزیں بہت سی جو ہمارے اندر بھی درکر آئی ہیں، لہذا
ہمارے سماج کے اندر، معاشرے کے اندر سفر کے مہینے کو صفر کا مہینہ بنا دیا گیا، خالی مہینہ. عورتوں سے پوچھئے کون سا مہینہ ہے تو کہتی ہیں خالی ہے، یعنی برکتوں سے خالی، سعادتوں سے خالی، رحمتوں سے خالی. ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کا قائم کردہ مہینہ ہے، عبادات کا مہینہ ہے. اس مہینے کے بعد ہے جس کو اللہ رب العزت نے محترم بنایا ہے، اس کی رحمتوں کی چاشنی اس کے اندر بھی موجود ہے. لہذا ہمیں اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا سفر، سفر کی کوئی حیثیت نہیں ہے. جو یہ جاہلیت کے زمانے میں جو کچھ سمجھا جاتا رہا ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لا سفر. اسی طرح اس زمانے میں چھوت چھات کا بڑا رواج تھا، بڑا رواج تھا. یہاں تک کہ جب خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے لوگ آتے باہر سے، تو وہ اپنے لباس میں طواف نہیں کر سکتے تھے، اس لباس کو گندا اور ناپاک و نجس سمجھا جاتا تھا. قریش نے ایسا ماحول بنا رکھا تھا، اہل مکہ نے ایسا ماحول بنا رکھا تھا کہ اگر تمہیں طواف کرنا ہے تو قریش کا کپڑا لے کر کے تب تم طواف کر سکتے ہو. عورتیں عورتوں سے کپڑا لیتی تھیں، مرد مرد سے کپڑا لیتا تھا تب جا کے طواف کرتا تھا، اور اگر اسے کپڑا نہیں ملتا تھا تو پھر ننگے طواف کرتا تھا. عورتیں بھی ننگی طواف کرتی تھیں، مرد بھی ننگے طواف کرتے تھے. یہ صورتحال تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آ کر کے خاص طور سے فرمایا لا عدوى ولا طیرا ولا ہاما. دیکھو چھوت چھات کی کوئی حیثیت نہیں ہے، چھوت چھات کی کوئی حیثیت نہیں. ایک بدو آئے، ایک دیہاتیہ کا اللہ کے رسول، تو پھر آپ تو کہتے ہیں چھوت چھات کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اونٹ کے باڑے میں ایک اونٹ جو ہے خارش ہی ہو جاتا ہے، کھجلی اور خارش اس کو ہو جاتی ہے، تو دوسرے اونٹ بھی اس سے متاثر ہو جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو یہ بتاؤ پہلے اونٹ کو کیسے وہ خارش ہوئی، وہ کہاں سے آئی؟ اگر چھوت ہی سے بیماری پھیلتی ہے تو وہ کہاں سے چیز آئی؟ وہ لاجواب ہو گئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ تقدیرات ہیں، اللہ جسے چاہتا ہے، جب چاہتا ہے، جب تک چاہتا ہے. ابھی دو سال کا جو زمانہ گزرا جس میں لاکھوں انسان پوری دنیا کے یہاں سے سدھار گئے اور چلے گئے، اور اس کو اتنا کہ ہر فرد ایک انسان دوسرے انسان کو وائرس سمجھتا تھا، اس سے بھاگتا تھا، کہیں ٹچ نہ ہونے پائے، اپنے ناک کو بند کیے ہوئے، منہ کو بند کیے ہوئے. ہمارے یہاں محترم صاحب ڈاکٹر سعید العظمی صاحب جو ہیں، کسی شخص کو جب دیکھتے تھے کہ وہ لگا کر کے آ رہا ہے تو بہت ڈانٹتے تھے، اور کبھی نہیں انہوں نے لگایا، حالانکہ بہت کمزور ہیں، 90 سال کی عمر قریب ہو رہی ہے، لیکن ایک وقت بھی انہوں نے نماز ان حالات میں 2 سال میں جب کثرت سے اموات ہو رہی تھی، وہ اپنے گھر سے آتے تھے اور مسجد میں ادا کرتے تھے، کبھی انہوں نے جو ہے وہ استعمال نہیں کیا، کبھی استعمال نہیں. کہتے تھے کہ تم ناک کو بند کر رہے ہو، منہ کو بند کر رہے ہو. اللہ نے ناک دی ہے سانس لینے کے لیے، اللہ نے منہ دیا ہے بولنے کے لیے، کھانے کے لیے. اللہ نے یہ ہمارے جسم کے اندر یہ اعضاء کھلے رکھے ہیں اور تم اس کو بند کرتے ہو. کسی نے یہ اعتراض اگر کیا کہ صاحب آنکھ پر بھی تو چشمہ لگاتے ہیں، آنکھ پر بھی چشمہ لگاتے ہیں، اس کو بھی بند کا بند نہیں کرتے ہیں، بلکہ آنکھ کی روشنی میں اضافے کے لیے چشمہ لگاتے ہیں. لہذا ناک کی سانس میں اضافے کے لیے کوئی چیز استعمال کیا جائے تو تم بند کر رہے ہو، سانس نکلنے نہ پائے. تو اس قدر ڈانٹتے تھے، اور اللہ نے ان کو نہ نزلہ ہوا، نہ زکام ہوا، نہ بخار آیا، اور انتہائی کمزور، چل نہیں سکتے طرح، اور ماشاء اللہ بالکل. تو اللہ کے رسول نے فرمایا لا عدوا، چھوت چھات کی کوئی حیثیت نہیں، ولا طیرا، بدفاری کی کوئی حیثیت نہیں. قریش جب نکلتے تھے تو کوئی پرندہ بیٹھا ہوتا تھا، اس کو اڑاتے تھے. پرندہ جب اڑتا تھا، اگر داہنی جب اڑا، داہنی طرف اڑا، تو سمجھتے تھے کہ یہ سفر ہمارے لیے مفید ہے، لہذا اس سفر پہ جاتے تھے. اور اگر بائیں طرف اڑ گیا تو سفر سے رک جاتے تھے. اللہ کے رسول نے فرمایا ولا طیرا، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اللہ پر اعتماد کرو، نکلو اللہ کا نام لے کر کے.
لے اللہ کی نصرت تمہیں آئے گی. سفر کی دعائیں اللہ کے رسول نے ہمیں سنائیں، سبحان الذی سخرنا ھذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قادر ہے، قدرت رکھنے والا ہے. تو یہ مہینے اللہ رب العزت نے فرمایا یہ 12 مہینوں میں 4 مہینے بڑے محترم ہیں، بڑے ادب کے ہیں، ان کا احترام کرو. فضلنا بعضهم على بعض، جس طرح اشخاص میں اللہ نے ایک دوسرے پر فضیلت دی ہے، ایسی زمانے میں بھی اللہ نے ایک دوسرے پر فضیلت دی ہے. اور وہ 4 مہینے شوال، ذی قعدہ ذی الحجہ محرم، 3 مہینے ذی قعدہ ذی الحجہ محرم 3 مہینے مسلسل، اور رجب، یہ رجب کا مہینہ چل رہا ہے، یہ محترم مہینہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نادر ہوئی، یسألونک عن الشہر الحرام، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی حرمت کو، ان کی زمانے میں ادب کا حکم عطا فرمایا، لڑو نہیں، جھگڑو نہیں، آپس کے تعلقات کو کشیدہ نہ کرو، اس لیے کہ یہ مہینہ ہے. تو یہ رجب کا مہینہ محترم مہینہ ہے. میں نے اس لیے اس آیت کا انتخاب فرمایا کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر، سماج کے اندر، اس مہینے کے تعلق سے بہت سے ایسی چیزیں رائج ہیں، نماز کے اعتبار سے، روزے کے اعتبار سے، اور دوسرے رسومات کے اعتبار سے، جن کا کوئی تعلق شریعت سے نہیں ہے، اور جس بات کا تعلق شریعت سے نہ ہو وہ جہالت ہے، اور جہالت کفر سے قریب کرنے والی چیز ہے، بلکہ وہ کفر ہے. اسی لیے اللہ کے رسول نے نوحہ کرنا، ماتم کرنا، سینہ کوبی کرنا، اپنے گریبان کو چاک کرنا، اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، النیاحۃ من عمل الجاہلیہ من ضرب الخدود وخمش الوجوہ لیس منا، ہم میں سے وہ نہیں ہے جس نے اپنے چہروں پر ہاتھ مارا، اپنے سینے کو پیٹا، اپنے غریبان کو پھاڑا، وہ ہم میں سے نہیں، ہمارے طریقے پہ نہیں ہے. کیوں؟ یہ جاہلیت کا عمل ہے. اسلام نے جاہلیت کو چھان پھٹک کر کے نکال باہر کیا ہے، تم پھر لے آ رہے ہو اسلام کے ساتھ؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات، لہذا جاہلیت کے تعلق سے یہ بات ہے کہ اس مہینے کے اندر 3 طرح کی نمازیں اور لوگ پڑھنے شروع کر دیے، خاص طور سے کچھ خانقاہوں میں، کچھ صوفیوں کے ہاں، کچھ ایسے لوگوں کے ہاں، مشائخ کے ہاں، ایک نماز صلاۃ الرغائب سے پڑھی جاتی ہے، ایک نماز صلاۃ الالفیہ کے نام سے پڑھی جاتی ہے، ایک نماز صلاۃ ام داؤد کے نام سے پڑھی جاتی ہے، اور ان تینوں کی کوئی حیثیت اسلام میں، شریعت میں نہیں ہے، لیکن لوگ پڑھتے ہیں، جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ ایک خود ساختہ شریعت ہے، اور خود ساختہ شریعت اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہیں. یہ وہ چیز ہے جو ہمیں شرک سے قریب کر دیتی ہے اور ایمان سے دور کر دیتی ہے. ایسے ہی 27ویں شب کو، 27ویں تاریخ کو روزہ رکھنا، جس کو ہماری خواتین میں، ہمارے معاشرے اور سماج میں ہزاری کا روزہ کہا جاتا ہے، ہزاری کا روزہ کہا جاتا ہے، یعنی یہ تصور ہے کہ اگر ایک روز کا روزہ ہم رکھ لیں گے تو 1000 روزے کا ثواب ہم کو ملے گا. اور خاص طور سے ہماری مائیں اور بہنیں بہت اہتمام سے رکھتی ہیں، لیکن صحیح احادیث کی روشنی میں اس روزے کا کہیں عطا پتہ نہیں. موضوع روایتیں، لیکن ایک چیز چل پڑی ہے، رسومات کے طور پہ چل پڑی ہے. تو نماز جو پڑھی جاتی ہے، صلاۃ الرغائب ہو، صلاۃ ام داؤد ہو، صلاۃ الالفیہ ہو، یا روزہ ہزاری کا ہو، اور ایسے ہی ایک اور نیاز کے طور پر پونڈے کی رسم بھی چلتی ہے. پونڈا جو 22 رجب کو بڑے اہتمام سے کیا جاتا ہے، کچھ پکوان تیار کیے جاتے ہیں، کچھ میٹھی چیزیں تیار کی جاتی ہیں، رات کی تاریکی میں گھر کے اندر اور بنا کر کے وہیں لوگوں کو بلا کر کے جو ہے کھلایا جاتا ہے. کوشش یہ کی جاتی ہے کہ اس کا دھواں بھی کسی کو نظر نہ آئے، تب اس کی منت پوری ہوگی، نظر اس کی پوری ہوگی، اس کو کونڈا کہا جاتا ہے.
اور یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت امام جعفر صادق کی وفات کا یہ دن ہے، لہذا اس کی وجہ سے ان کو ہم نذر کرتے ہیں، ان کے نام پہ ہم نیاز کرتے ہیں۔ حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، تاریخ شہادت دیتی ہے، تاریخ اس بات کی شہادت دیتی ہے کہ 22 رجب کو حضرت امام جعفر صادق کی وفات نہیں ہوئی ہے۔ اس دن وفات کس کی ہوئی ہے؟ کاتب وحی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم تر برادر نسبتی حضرت امیر معاویہ کی وفات ہے۔ ظالم شیعوں نے اس دن خوشی منائی کہ حضرت امیر معاویہ کی وفات ہوئی ہے، لہذا اس شب میں اگر لوگوں کے سامنے ایسی خوشی کا اظہار کرتے تو بنی امیہ کی حکومت قائم تھی، سب کی گردنیں ناپ دی جاتی۔ تو انہوں نے کیا کہ اس کو نام دے دیا امام جعفر صادق کا، اور اپنے گھروں میں چھپ کر کے انہوں نے مٹھائیاں بنائیں اور تقسیم کیوں کھائے، اور اس کو ایک ایسی بات سے جوڑ دیا، وہ یہ کہ ایک خاتون، ایک بڑھیا نے یہ دیکھا کہ حضرت امام جعفر صادق آئے، اور انہوں نے کہا کہ جسے یہ چاہت ہو کہ اس کی مرادیں پوری ہو جائیں، اس کی نظر پوری ہو جائے، اس کی منت پوری ہو جائے، تو میرے نام سے نیاز کرے، 22 رجب کو اس کی منتیں پوری ہو جائیں۔ لہذا یہ چیز چل پڑی، کون بڑھیا تھی، کہاں دیکھا، کیسے دیکھا، لیکن ہمارے معاشرے اور سماج کے اندر یہ بات ایسی چلی کہ آج بھی بڑے اہتمام سے یہ رسم ادا کی جاتی ہے، جس کا کوئی تعلق شریعت سے نہیں ہے، نہ قرآن پاک سے، نہ احادیث نبویہ سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، ہاں یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر ایک عظیم واقعہ، ایک عظیم معجزہ پیش آیا ہے، جس نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بارگاہ ازدک پہنچانے کا سامان اللہ نے کیا۔ وہ 27ویں شب کے بارے میں مشہور روایت ہے، حالانکہ اس میں بھی بہت اختلاف، لیکن 27 رجب کے تعلق سے یہ بات کہی جاتی ہے، اس کا تذکرہ ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دن، آپ کو معراج ہوئی، حرم سے آپ کو لے جایا گیا مسجد اقصیٰ تک، اور مسجد اقصیٰ میں سارے انبیاء علیہ السلام موجود تھے، اور سب کی امامت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی، گویا یہ فیصلہ الہی تھا کہ اب قیادت امت اسلامیہ کے پاس، شریعت امت اسلامیہ کی مقبول ہے، طریقہ امام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتا قبول کیا جائے گا، لہذا امامت سارے انبیاء نے آپ کی اقتداء میں نماز ادا فرمائی، اور پھر آپ آسمان پہ تشریف لے گئے، حضرت ہارون سے ملاقات ہوئی، حضرت نوح سے ملاقات ہوئی، حضرت ابراہیم سے ملاقات ہوئی، حضرت ادریس سے ملاقات ہوئی، حضرت عیسیٰ سے ملاقات ہوئی، حضرت موسیٰ سے ملاقات ہوئی، اور اللہ کے رسول سدرۃ المنتہا تک پہنچے، تو اس کے آگے فرشتے بھی نہیں جا سکتے تھے، جبریل امین وہیں رک گئے، اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ رب العزت میں ہم کلام ہوئے، تجلیات ربانی سے ہم کنار ہوئے، اور واپس ہوتے ہوئے اللہ رب العزت نے تمغہ دیا اسی نماز کا، جس کو ادا کرنے کے لیے ہم آج حاضر ہیں۔ 50 نمازیں آپ کو دی گئیں، لیجئے تھوک میں یہ اللہ کی طرف سے، ہر نماز معراج کا ایک عنوان ہے، ہر نماز اللہ سے ربط قائم کرنے کا عنوان ہے، ہمیں ربط قائم کرنے میں کسی فرد کی ضرورت نہیں ہے، عمل کی ضرورت ہے، اکتسابات کی ضرورت ہے، ہمیں اتفاقات کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اکتسابات کی ضرورت ہے، اس پر فیصلہ ہوگا۔ لہذا ہر نماز الصلاۃ معراج المومنین، الصلاۃ معراج المومنین، ایمان والوں کی معراج نماز ہے، جب بندہ سجدے میں جاتا ہے اللہ کے سب سے قریب ہو جاتا ہے، اللہ کے حضور میں وہ پہنچ جاتا ہے، وہ سبحان ربی العلیٰ پڑھتا ہے تو اللہ اس کو بلندیوں کی طرف پہنچاتے ہیں، اور جب سبحان ربی العظیم کہتا ہے تو عظمت و الہی کا آبشار اس کے لیے جاری ہو جاتا ہے۔ لہذا یہ وہ مہینہ ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی۔ لہذا جو اس مہینے کا تمغہ ہے، جو امتیاز ہے، جو تحفہ ہے، جو نظر پوری کی گئی اللہ کی طرف سے، وہ یہ ہے کہ اللہ نے 50 نمازوں کا ہدیہ ہمیں دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بار بار ملتے رہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجتے رہے، یہاں تک کہ 5 نمازیں ہو گئیں،
اللہ رب العزت نے فرمایا کہ دیکھو یہ پانچ نمازیں ہیں لیکن ہم نے کہا 50 نمازیں، تو 5 نماز کا اجر و ثواب 50 نماز کے برابر میں دوں گا، 1 نماز 10 نماز کے برابر ہے۔ کیسا اللہ نے آفر دیا ہے، دینے کی اللہ نے کیا سبیل نکالی ہے، اس امت کو کتنا پسند کیا ہے، کتنا پسند کیا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس وانتم تتمون 70 امه، ارے تم سب سے بہتر امت ہو، سب سے بہتر امت ہو، انوکھی امت ہو، نادر امت ہو۔ 70 امتوں کی تمام تر خصوصیات کو اللہ نے تم سے اطمینان پہنچایا، جس طرح تمہارا دین مکمل کیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ایسی اللہ رب العزت نے 70 امتیں یعنی کثرت کاثرہ کے ساتھ امتوں کا ظہور ہوا اس دنیا کے اندر، ساری امتوں کے محاسن کو، ساری امتوں کی خصوصیات کو، ساری امتوں کے امتیازات کو اللہ رب العزت نے تمہیں عطا کر کے اتمام نعمت کیا ہے، تو اس کی قدر کرو۔ اللہ نے اتنا نوازا ہے، اب ہم نماز نہ پڑھیں، ہم جھوٹ بولیں، ہم رشوت لیں، ہم سود خوری کریں، ہم ادھر ادھر دیکھیں، تو لوگوں کو بتاؤ کتنی بڑی ناکامی کی بات ہے۔ اے حاملین قرآن، بخاری شریف کی روایت ہے، یا معشر القراء لقد سبقتم سبقا بعیدا وإن خشتم یمینا وشمالا فقد ضللتم ضلالا بعیدا، اے حاملین قرآن، حاملین قرآن عیسائی نہیں ہے، حاملین قرآن یہودی نہیں ہے، حاملین قرآن ہم ہیں۔ اللہ نے ہمیں مخاطب اللہ کے رسول نے کیا کہ اے حاملین قرآن، تم کو اللہ نے بہت آگے بڑھا دیا ہے، بہت آگے بڑھا دیا ہے، اب اگر تم داہنے دیکھتے ہو، بائیں دیکھتے ہو اور اس کی طرف جھکتے ہو، میلان تمہارا ہوتا ہے، تو یاد رکھو کہ بڑی دور کی گمراہی میں تم پھنس جاؤ گے اور اس دلدل سے کبھی نکل نہ پاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے اسلام پہ، اس کی شریعت پہ، اس کے محاسن پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ۔